أعوذ بالله من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں اظہر محمود قریشی ایک مرتبہ آپ تمام دوستوں کو اظہر کشمیر اظہر ایچ ایف ٹی وی میں خوش آمدید کہتا ہوں. دوستو، میں نے اپنے چینل کا نام پہلے اظہر کشمیر ٹی وی رکھا ہوا تھا، کیونکہ وہ خالی کشمیر کے نام سے میں نے رکھا تھا. اب میں نے اس کا نام چینج کر کے اظہر ایچ ایف ٹی وی رکھ دیا ہے. آپ تمام دوست خیریت سے ہوں گے اور آپ صحت اور حفظ و ایمان میں ہوں گے. دوستو، میری آپ سے گزارش ہے کہ اگر آپ نے میرا چینل ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو آپ دوستوں سے میری گزارش ہے کہ میرے چینل کو سبسکرائب کریں. اگر آپ نے میرا چینل یوٹیوب پر دیکھنا ہو تو سب سے پہلے آپ نے یہاں سرچ بار میں میرا نام لکھنا، اے زی ایچ اے آر اظہر ایچ ایف ٹی وی آپ نے کر دینا ہے. جسٹ آپ نے سرچ بار میں سرچ کرنا ہے تو سب سے پہلے آپ کو میرا یہ لوگو بنا ہوا آ جائے گا. آپ نے اس لوگو پہ کلک کرنا ہے. کلک کرنے کے بعد یہاں ویڈیوز پہ آ جانا ہے. تو ویڈیو پہ آنے کے بعد میری تمام کی تمام ویڈیو آپ کے سامنے آ جائیں گی، جو مختلف چیز پہ بنی ہوئی ہیں، مختلف رسیور، بے نظیرین کو سپورٹ، یعنی کہ اڈو فوٹو شاپ، ٹی وی اور ڈیزائننگ، موبائل ریپیئرنگ، موبائل ونڈو، یہ اس میں تمام کے تمام جو آپ کے سامنے چل رہے ہیں یہ اس میں ہوگی. انشاءاللہ میں آپ کو ڈیلی بیسس پہ آپ کو ویڈیو دیتا رہوں گا. دوستو، میرا چینل اگر آپ کو اچھا لگے تو پلیز میرے چینل کو لائک اور شیئر سبسکرائب کریں، کیونکہ میں روزانہ ڈیلی بیسس پہ یہ ویڈیو بناتا رہتا ہوں. انشاءاللہ آپ کی سپورٹ رہے گی تو انشاءاللہ میں اس چینل کو ایک دن اپروو کر کے دکھاؤں گا، جو کہ اظہر ایچ ایف ٹی وی کے نام سے ہے. اظہر ایچ ایف ٹی وی مینز اظہر ہر فن ٹی وی، یعنی کہ اس میں ہر فن دکھایا جائے گا. جیسے میں نے آپ کو ایک ویڈیو میں دکھایا تھا کہ بتایا تھا کہ میں آپ کو ریسیور کے بارے میں، ٹی وی کے بارے میں، ایل سی ڈی کے بارے میں، فوٹو اسٹیٹ مشین کے بارے میں، پرنٹر کے بارے میں اور کپ پرنٹنگ کے بارے میں، اس کے علاوہ دیگر جو استری ہے، واشنگ مشین ہے یا دیگر جو بھی چیز ہے اس کے بارے میں آپ کو بتاؤں گا. انشاءاللہ میں آپ مجھ سے پر آپ اللہ کی راہ میں پر امید رہیں. انشاءاللہ میں آپ کو دکھاؤں گا، ہر طریقے کی ویڈیو آپ کو ملتی رہے گی. آپ دوست سے میری گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے میرا چینل سبسکرائب نہیں کیا ہے تو پلیز لال بٹن پہ جا کے میں آپ کو یہ ویڈیو میں جا کر دکھاؤں گا کہ آپ نے یہاں، جیسے میں کسی اور کا چینل کھولتا ہوں یہاں پہ، اب میں آپ کو بتاؤں گا کہ وہ آپ نے سبسکرائب کیسے کرنا ہے. Hey you, stop falling down the YouTube rabbit hole. کیونکہ ساؤنڈ یہ میں نے بند کر دیا. یہ چینل ہے سبسکرائب، یہاں آپ نے سبسکرائب کرنا ہے. اس کے بعد یہاں بیل آئیکن کو آل پہ کلک کر کے آپ کے نوٹیفیکیشن آن کر دینا ہے. میری پھر آپ کو جب بھی ویڈیو آئے گی تو آپ کو روزانہ ڈیلی بیسس پہ آپ کو نوٹیفیکیشن ملتا رہے گا. جیسے یہ بیل کا آئیکن نشان بنا ہوا ہے، یہاں اسی طرح آپ کے موبائل پہ ایپس پہ نوٹیفیکیشن پلس نشان بنے ہوں گے، تو آپ نے اس نوٹیفیکیشن کو کھولنا ہے. جیسے میرے پاس نوٹیفیکیشن آئے ہوئے ہیں، یہ ویڈیو ہیں تنویر بھائی کا کراچی سے، یہ ان کا میں نے سبسکرائب کیا ہوا ہے اور دیگر لوگوں کے میں نے سبسکرائب کیے ہوئے ہیں. اب ان کے میں ویڈیو دیکھتا رہتا ہوں تو اس بنا پر مجھے یہ ڈیلی بیسس پہ ان کے ویڈیو ملتی ہے اور اچھی معلومات دیتے ہیں. اسی طرح میرا ویڈیو آپ کے پاس آتا رہے گا. انشاءاللہ میں آپ کو ڈیلی بیسس پہ مختلف آپ کو یہ ٹیکنیکل کے بارے میں ہوں یا الیکٹرانکس کے بارے میں ہوں یا کوئی بھی ٹیکنیکل کام ہو یا جو بھی ہے، انشاءاللہ میں آپ کو دیتا رہوں گا. جن چیزوں کے میں نے نام لیے میں اسی پہ اجازت چاہتا ہوں. اور آخر میں حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود و سلام. میں اسی پہ اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ، اللہ نگہبان.